على هذا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا. زندگی میں ہر کوئی ایک دوسرے سے آگے نکلنا چاہتا ہے. میرا بینک بیلنس اس سے زیادہ ہو جائے یا میرے پاس لیٹسٹ ماڈل کی گاڑی آ جائے. اپارٹمنٹ ہے تو بنگلہ ہو جائے اور بنگلہ ہے تو سامنے والے سے اونچا ہو جائے. ہار جائیں گے سب اسی میں, کیونکہ اس دنیا میں ساری خواہشات نہ تو کبھی کسی کی پوری ہوئی ہیں اور نہ کبھی ہوں گی. بلکہ مقابلہ تو ہمیں اس بات کا کرنا تھا کہ میری نیکیاں سامنے والے سے زیادہ ہو جائیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھ سے ایسا کوئی کام لے لیں جو سامنے والے سے نہ لیا ہو. میرا رویہ تو ایسا ہونا چاہیے تھا جیسا ابو بکر اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا. میرا رویہ تو صحابہ کرام تابعین تبع تابعین کی طرح ہونا چاہیے تھا. اور اگر رش کرنا بھی تھا تو دوسرے کے ایمان کو دیکھ کر کرنا تھا کہ کاش میں بھی اس کی طرح کوئی کام کر سکتا ہوتا. میرے بھائی, سارے مقابلے یہیں رہ جائیں گے. اصل مقابلہ تو وہ ہے جس میں آپ اپنے پروردگار اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قریب ہو جائیں. جزاکم اللہ و خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اسمو واجتاز السماء جلالا فازید اسراب الغیوم جمالا.